أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. سورۃ الفتح، شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی ہم نے آپ کو واضح فتح عطا کر دی. یہ سورۃ کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ سے ذوالقعدہ 6 ہجری میں اس وقت واپس تشریف لا رہے تھے جب مشرکین نے عمرہ ادا کرنے کے لیے آپ کو مسجد حرام جانے سے روک دیا تھا. وہ آپ کے اور بیت اللہ کے درمیان حائل ہو گئے تھے، پھر مصالحت اور معاہدے کی طرف مائل ہوئے کہ آپ اس سال واپس چلے جائیں اور آئندہ سال آ جائیں. تو صحابہ کی ایک جماعت نے اس بات کو سخت ناپسند کیا، لیکن اس کے باوجود آپ نے معاہدہ کر لیا اور اپنے قربانی کے جانوروں کو وہی نہر کر دیا جہاں آپ محصور تھے، اور پھر آپ واپس تشریف لائے. تو راستے میں اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل کی، اور اگرچہ آپ عمرہ کیے بغیر آئے تھے اور ایسی شرائط پہ صلح کر کے آئے تھے جس پر صحابہ بہت پریشان تھے، ایک بہت بڑی آزمائش تھی، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب سورت نازل کی تو اتنے پازیٹو انداز میں ساری سچویشن کو بدل دیا کہ آپ سمجھتے ہیں یہ ہزیمت تھی، یہ تو بہت بڑی فتح تھی اللہ کی طرف سے. اسی لیے جب آپ حدیبیہ سے واپس آ رہے تھے اور صحابہ پر غم اور پریشانی کے آثار تھے اور انہوں نے حدیبیہ میں ہی جانور ذبح کر دیے تھے، تو اس موقع پر جب سورت نازل ہوئی تو آپ نے فرمایا مجھ پر ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے جو مجھے ساری دنیا سے زیادہ محبوب ہے. صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، ہم نے جان لیا کہ جو آپ کے ساتھ کیا گیا اس کے بارے میں کیا حکم ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی. تو حدیبیہ سب سے عظیم فتح قرار دی جاتی ہے جس میں مسلمان پیچھے ہو گئے تھے اپنے حق سے. تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کبھی کسی جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے، کسی مسئلے کے حل کے لیے خود پیچھے ہو جاتے ہیں، کسی اور کو آگے کر دیتے ہیں. تو وقتی طور پر تو انسان کے لیے بہت تکلیف کی بات ہوتی، کسی کی اہمیت کو مان لینا، کسی کو اس کا مقام دے دینا، اس میں انسان بازوں کو سمجھتا نہیں میری تو اس میں ذلت ہے، لیکن کئی دفعہ اسی سے ہی انسان اور زیادہ آگے بڑھ جاتا ہے. تاکہ اللہ آپ کی سب اگلی پچھلی لغزشیں معاف کر دے اور آپ پر اپنی نعمت پوری کر دے اور آپ کو سیدھی راہ پر چلائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے لیے مغفرت کا وعدہ کر رکھا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ اپنے آپ کو عبادت میں تھکاتے تھے. اگر ہمیں آج کہا جائے کہ آپ کے سارے گناہ معاف ہیں اور جنت آپ کے لیے، تو ہم کیا کریں گے؟ عبادت سے فارغ ہو کے دنیا میں لگ جائیں گے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے کہ جنہوں نے ساری خوشخبریوں کے باوجود افلا اکون عبدن شکورا، کہ اللہ کا شکر ادا نہ کروں. تو عبادت صرف فرض سمجھ کے نہ کیا کرے، شکر کی ادائیگی کے طور پر بھی کیا کرے. خاص طور پہ جب تراوی پڑھتے ہیں تو شکر ادا کیا کریں، اللہ نے آپ کو صحت دی، وقت دیا، سہولت دی، موقع دیا کہ آپ اللہ کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں چند منٹ، اللہ تیرا شکر ہے. ہر روز شکر ادا کیا کرے تاکہ زندگی کے آخر تک کرتے چلے جائیں، کیونکہ انسان جو بوڑھا ہوتا جاتا ہے نا، پھر اس کو خوف اور گھبراہٹ ہونے لگتی ہے کہ پتہ نہیں اب میں یہ عبادت کر سکوں گا یا نہیں، قدم اٹھانے مشکل ہو جاتے ہیں تو قیام بھی مشکل ہو جاتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی شکر کی وجہ سے توفیق دیتا رہے گا. وہی تو ہے جس نے مومنوں کے دلوں میں اطمینان ڈال دیا تاکہ وہ اپنے ایمان کے ساتھ مزید اطمینان کا اضافہ کر لیں. اور آسمانوں اور زمین کے سب لشکر اللہ ہی کے ہیں، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے. تاکہ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایسے باغوں میں داخل کرے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور ان سے ان کی برائیاں دور کر دے، اور یہ اللہ کے نزدیک بڑی کامیابی ہے.
سب سے بڑی کامیابی اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ جنت میں داخلہ. اور منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو عذاب دیں. یہاں عورتوں کا ذکر الگ الگ بھی آیا ہے. جو اللہ کے بارے میں برا گمان رکھتے ہیں, بری گردش انہیں پر پڑ گئی اور ان پر اللہ کا غضب ہوا, اس نے ان پر لعنت کی اور ان کے لیے جہنم تیار کی جو بہت برا ٹھکانہ ہے. وللہ جنود السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کے سارے لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہر چیز پر غالب اور حکمت والا ہے. سبحان اللہ, سارے تو اس کے آگے مسخر ہیں. اس لیے کوئی کام مشکل ہو تو بس اس کو پکارے کہ اللہ تیرے پاس تو لشکر ہیں, یعنی ہم تو کمزور ہیں لیکن تو سب کچھ کرنے والا ہے, تو میرے لیے حالات میں آسانی پیدا کر دے. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا, اے نبی ہم نے آپ کو شہادت دینے والا, بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا تاکہ تم اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کی مدد کرو, اس کی تعظیم کرو اور صبح و شام اللہ کی تسبیح کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بتایا گیا اور اس کے بعد ہمیں کام بتایا گیا کہ ہم نے کیا کرنا ہے, کہ آپ کی مدد اور آپ کی عزت. بلا شبہ جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ اللہ ہی کی بیعت کر رہے ہیں, ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے. اب جو شخص اس عہد کو توڑے تو اسے توڑنے کا وبال اسی پر ہوگا, اور جو شخص اس عہد کو پورا کرے, بیعت ایک عہد ہوتا ہے, کمٹمنٹ ہوتی ہے, تو جو شخص اس عہد کو پورا کرے جو اس نے اللہ سے کیا تھا تو عنقریب اللہ اسے بڑا اجر عطا کرے گا. دیہاتیوں میں سے جو لوگ پیچھے رہ گئے تھے وہ اب آ کر آپ سے کہیں گے کہ ہمیں ہمارے امبال اور گھر والوں کی فکر نے مشغول کر رکھا تھا, ہماری بڑی مصروفیت تھی, لہٰذا آپ ہمارے لیے بخشش کی دعا کیجئے. وہ اپنی زبانوں سے ایسی باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی, یہ سب بہانے ہیں. آپ ان سے کہیے کون ہے جو تمہارے حق میں اللہ کے سامنے کچھ بھی اختیار رکھتا ہو, اگر وہ نقصان پہنچانا چاہے یا نفع بخشنا چاہے, بلکہ جو تم کہہ رہے ہو اور کر رہے ہو اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. بلکہ تم تو یہ سمجھے بیٹھے تھے کہ رسول اور مومن کبھی اپنے گھروں کو واپس نہ آ سکیں گے, اور یہ خیال تمہارے دلوں کو بہت اچھا لگا اور تم بہت برا گمان سوچ رہے تھے, اور تم ہو ہی ہلاک ہو جانے والے لوگ. اور جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہ لائے تو ایسے کافروں کے لیے ہم نے بھڑکتی آگ تیار کر رکھی ہے. آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کی ہے, جسے چاہے معاف کر دے اور جسے چاہے سزا دے, اور وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. جب تم غنیمتیں حاصل کرنے کے لیے جانے لگو گے تو جو لوگ پیچھے رہ گئے تھے فوراً کہیں گے کہ ہمیں بھی ساتھ چلنے دو. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے حکم کو بدل دیں. آپ ان سے کہیے تم ہرگز ہمارے ساتھ نہ جاؤ گے, کیونکہ اللہ پہلے ہی ایسی بات فرما چکا ہے. پھر وہ کہیں گے یہ بات نہیں بلکہ تم ہم سے حسد کرتے ہو, الٹا بلیم کریں گے, یہ بات بھی نہیں. مگر یہ لوگ حقیقت کو کم ہی سمجھتے ہیں. اشارہ ہے غزوہ خیبر کی طرف جانے کا کہ اب یہ تمہارے ساتھ نہیں جائیں گے. آپ پیچھے رہ جانے والے بدویوں سے کہیے عنقریب تمہیں ایک سخت جنگجو قوم سے مقابلے کے لیے بلایا جائے گا, تمہیں ان سے لڑنا ہوگا یا وہ مطیع ہو جائیں گے. اس وقت اگر تم حکم مانو گے تو اللہ تمہیں اچھا اجر عطا کرے گا, اور اگر تم نے منہ پھیر لیا جیسے پہلے پھیر لیا تھا تو اللہ تمہیں دردناک سزا دے گا. کوئی اندھا یا لنگڑا یا بیمار اگرچہ جہاد میں شامل نہ ہو تو اس پر کوئی تنگی نہیں, اور جو اللہ اور اس کے رسول کا حکم مان لے اللہ اسے ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, اور جو منہ موڑے تو اللہ اسے دردناک عذاب دے گا. لقد رضی اللہ عن المؤمنین, بے شک اللہ مومنوں سے خوش ہو گیا جبکہ وہ درخت کے نیچے آپ سے بیعت کر رہے تھے, ان کے دلوں کا حال اسے معلوم ہو گیا, لہذا اس نے ان پر اطمینان نازل فرمایا اور انہیں جلد ہی فتح دے دی, اور بہت سے اموال غنیمت بھی جو وہ حاصل کریں گے, اور اللہ بڑا غالب ہے حکمت والا ہے. اس نے تم سے اور بھی بہت سی غنیمتوں کا وعدہ کر رکھا ہے جنہیں تم حاصل کرو گے. یہ فتح خیبر تو تمہیں جلد ہی دے دی اور لوگوں کے ہاتھ تم سے روک دیے تاکہ یہ ایمان لانے والوں کے لیے ایک نشانی بن جائے اور وہ تمہیں سیدھی راہ کی طرف چلائے, اور ایک اور فتح بھی دے گا جس پر تم ابھی قادر نہیں ہوئے, اور اللہ اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اگر کافر لوگ تم سے جنگ کرتے تو یقیناً پیٹ پھیر جاتے, پھر وہ کوئی حامی اور مددگار بھی نہ پاتے. یہی اللہ کی سنت ہے جو پہلے لوگوں میں جاری رہی ہے. آپ اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی نہ پائیں گے. وہی تو ہے جس نے وادی مکہ میں تم سے ان کے ہاتھ روک دیے اور ان سے تمہارے, جبکہ اس سے پہلے اللہ تمہیں ان پر غالب کر چکا تھا, اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ سب کچھ دیکھ رہا تھا.
یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روکا اور قربانی کے جانوروں کو ان کی قربان گاہ تک پہنچنے سے روکا. اور اگر مکہ میں کچھ مومن مرد اور مومن عورتیں نہ ہوتی جنہیں تم نہیں جانتے تھے اور یہ خطرہ نہ ہوتا کہ جنگ کی صورت میں تم انہیں پامال کر دو گے تو پھر ان کی وجہ سے تمہیں نادانستہ کوئی پشیمانی لاحق ہوگی تو تمہیں لڑنے سے روکا نہ جاتا. اور روکا اس لیے گیا تاکہ اللہ جسے چاہے اپنی رحمت میں داخل کرے. اگر مومن ان سے الگ ہو گئے ہوتے تو ان اہل مکہ میں سے جو کافر تھے انہیں ہم دردناک سزا دیتے. جب کفار مکہ نے صلح حدیبیہ کے موقع پر اپنے دلوں میں زمانے جاہلیت کی عصبیت کی ٹھان لی تو اللہ نے اپنے رسول پر اور اپنے مومنوں پر اطمینان نازل فرمایا اور انہیں تقویٰ کی بات کا پابند رکھا. وہی اس کے زیادہ حقدار اور اس کے اہل تھے اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. جو لوگ دین کے لیے سنسیئر ہوتے ہیں نا اللہ ان کو تقویٰ کی بات کا پابند رکھتا ہے, ان کو توفیق دیتا ہے کہ وہ اپنے منہ سے جو بات نکالے وہ تقویٰ پر ہی مبنی ہو, اس میں ایگزیجریشن نہ ہو, اس میں کوئی جھوٹ نہ ہو, اس میں کسی قسم کی کوئی خیانت نہ ہو. لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق, بلا شبہ اللہ نے اپنے رسول کو سچا خواب دکھایا تھا جو ایک حقیقت تھا کہ تم انشاءاللہ مسجد حرام میں امن کے ساتھ داخل ہوگے. اس عمرے سے پہلے آپ کو خواب میں دکھایا گیا تھا کہ آپ مکہ گئے ہیں لیکن حدیبیہ سے واپس آنا پڑا تو لوگوں کے دل میں وسوسے آنے لگے کہ آپ کا خواب تو وہی ہوتا ہے تو یہ کیا ہوا, تو اس پر انہیں تسلی دی گئی کہ یہ خواب پورا ہوگا اور اس وقت تم سر منڈواؤ گے, بال کتراؤ گے اور تمہیں کوئی خوف نہ ہوگا. وہ اس بات کو جانتا تھا جسے تم نہیں جانتے تھے, لہذا اس فتح سے پہلے اس نے ایک قریبی فتح خیبر تمہیں عطا کر دی. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وہی تو ہے جس نے ہدایت اور دین حق دے کر اپنا رسول بھیجا تاکہ اسے باقی ادیان پر غالب کر دے اور اس حقیقت پر اللہ کی گواہی کافی ہے. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التورات. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر تو سخت مگر آپس میں رحم دل ہیں, یعنی صحابہ. تم جب دیکھو گے انہیں رکوع اور سجود کرتے ہوئے اور اللہ کے فضل اور اس کی رضامندی کی تلاش کرتے ہوئے دیکھو گے, یعنی جب انہیں دیکھو گے عبادت میں ہی مصروف نظر آئیں گے. کثرت سجدہ کی وجہ سے ان کی پیشانیوں پر امتیازی نشان موجود ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ جو سیاسا گٹا پڑ جاتا ہے وہ نشان ہے, یعنی جو شخص سجدوں کی کثرت کرتا ہے اس کے چہرے پر ایک خاص قسم کی روشنی ہوتی ہے اللہ کے آگے جھک جھک کر, یعنی ایک خاص سکینت اور ایک خاص قسم کا اطمینان نظر آتا ہے. کثرت سجدہ کی وجہ سے ان کی پیشانیوں پر امتیازی نشان موجود ہیں. ان کی یہی صفت تورات میں بیان ہوئی ہے اور یہی انجیل میں ہے. جیسے ایک کھیتی ہو جس نے اپنی کمپل نکالی, پھر اسے مضبوط کیا, پھر وہ موٹی ہوئی, پھر اپنے تنے پہ کھڑی ہو گئی. اس وقت وہ کسانوں کو خوش کرتی ہے تاکہ کافروں کو ان کی وجہ سے غصہ دلائے. اس گروہ کے لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اللہ نے ان سے مغفرت اور بڑے اجر کا وعدہ فرمایا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.